बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे वालेकुम आसान अस्सलाम तरीके से। रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कोर्स टू सफ़ा 3 इशारा सी, यानी आज हम तीसरे सफ़े का तीसरा इशारा पढ़ेंगे। और जैसा कि आपको मालूम है कि इंशाल्लाह जैसे ही हमारा ये तीसरा सफा कंप्लीट होगा तो हमारा मिड क्विज होगा। एक पहले हम रिवीजन रखेंगे मिड क्विज की, और फिर जो है उसके बाद मिड क्विज होगा। ये नेक्स्ट वीक आपका मिड क्विज है। तो आज की क्लास और कल की क्लास हमारा तीसरा सफा कंप्लीट हो जाएगा। आज हम 3C यानी तीसरे सफे का तीसरा इशारा, और कल 3D यानी तीसरे सफे का चौथा इशारा कंप्लीट कर लेंगे, तो हमारे 3 सफात मुकम्मल हो जाएंगे। तो उसके बाद इंशाल्लाह मिड क्विज है। तो उम्मीद है कि आप सब लोग अच्छी तैयारी कर रहे होंगे मिड क्विज की। तो अगर अभी नहीं की तो लाजमी तौर पे पिछले जो असबाक हैं उनको उनकी दोहराई कर लें अच्छे अंदाज से। और हम कोशिश करेंगे कि एक मिड रिवीजन भी रख लें, ताकि आपकी अच्छी तैयारी हो सके। लेकिन कम से कम आप अपने तौर पे लाजमी तैयारी करते रहें, तो इंशाल्लाह उसका अनाउंस कर दिया जाएगा। अ, आपको मालूम है कि हम कोर्स 2 में पहले 5 सफात को पढ़ रहे हैं। हमने यहाँ से कोर्स 2 से मुसहफ से पढ़ना शुरू किया था। तो हमने क्या किया था, पहले 5 सफात लिए थे। तो पहले 5 सफात हम पढ़ रहे हैं। इंशाल्लाह जब हम ये कंप्लीट करेंगे तो हमारे मुसहफ के पहले 5 सफात कंप्लीट हो चुके होंगे। और हमने कैसे लिया था, राइट हैंड इस तरह खोलना है। आप सबने अपना जो दाएं हाथ है उसकी 5 उंगलियों पे लेना है। कैसे कि ये राइट हैंड खोलें, अंगूठा अलहदा, 2 उंगलियां मिला के अलहदा, फिर 2 उंगलियां जोड़ने की सूरत में अलहदा। ये दो दो उंगलियां क्यों करते हैं, क्योंकि ये जब आप खोलते हैं तो 2 सफा जुड़े हुए आते हैं। एक सफा तो अलहदा आएगा ना, पहला सफा कैसे रखेंगे। अपना हाथ इस तरह खोले और अपने सामने रखें। कैसे कि आपके नाक की बाएं सिमत आपका अंगूठा है। अगर आपने हाथ खोल रखा है इस तरीके से तो सामने रखें, और आपका अंगूठा नाक की बाएं सिमत में, राइट हैंड आपका, दाएं हाथ आपका जो इस तरफ होगा। तो अंगूठा जाहिर कर रहा है कि पहला सफा कंप्लीट हो जाता है। फिर उसके बाद आप मुसहफ खोलते हैं तो आगे 2 सफे खुलते हैं जोड़ने की सूरत में। तो वो क्या है, 2 3, ये सामने आपकी दूसरी उंगली, तीसरी, ये 2 सफा, तीसरा सफा, फिर चौथा, पांचवा। तो इस तरीके से आपने इसकी मैपिंग करनी है। 5 सफात को हम 5 उंगलियों पे पेश कर सकते हैं। और हमने हर सफे के 4 इशारात पढ़े थे। पहले सफे के क्या इशारे थे, मेरे साथ जरा दोहराइए सब लोग। हमने पहले सफे के 4 इशारात पढ़े थे। सब लोग काइंडली अपने माइक्स को बंद रखते हुए। अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात। अल्लाह की तारीफ, हिदायत की दुआ, मुत्तकियों के लिए हिदायत, मुत्तकियों की सिफात। ये पहले सफे के इशारात थे, पांचवे के, सॉरी पहला सफा जो है। और दूसरे सफे के इशारात, काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ दो रुखे। काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ दो रुखे। तो अगर इसके हम शार्ट इशारात करना चाहें तो क्या कहेंगे, तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। मेरे साथ सब लोग काइंडली माइक बंद रखते हुए, तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। और दूसरे सफे के, काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुखे। काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी, दो रुखे, अल्लिम। तो ये हमारे 2 सफात के इशारात थे। और तीसरा सफा जो हमने शुरू कर रखा है उसके 4 इशारात कौन से हैं, आग की मिसाल, बारिश की मिसाल। यानी पहले तो 2 मिसालें बयान हो रही है, आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, मुनाफिकीन के लिए। और फिर कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। तो ये 4 इशारात। कौन सा सफा, तीसरा। ये पहला सफा था, दूसरा। तो तीसरी उंगली पे आप गिने, सब लोग मेरे साथ, सब लोग साथ करें काइंडली। आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। एक दफा फिर, आग की मिसाल, बारिश की मिसाल, कुरान की दावत, कुरान का चैलेंज। तो ये हमने पढ़ ली थी। अगर इसको मुख्तसर करें तो क्या कहेंगे, आग, बारिश, दावत, चैलेंज। आग, बारिश, दावत, चैलेंज, अल्लिम। तो हमने आग की मिसाल, बारिश की मिसाल देख ली थी। आज का हमारा इशारा है कुरान की दावत। तो पहले तारुफ देख लेते हैं इस इशारे का, कुरान की दावत। इसे पिछली आयत के साथ क्या ताल्लुक है। अब तक की आयतों में अल्लाह ताला ने 3 किस्म के लोगों का जिक्र फरमाया। 3 किस्म के कौन से लोग थे, पहली बात थी मुत्तकीन की, जो हिदायत याफ्ता हैं। वो लोग जिनको हिदायत हासिल है वो कौन से हैं, मुत्तकीन, कुरान से हिदायत हासिल करने वाले थे। फिर उसके बाद बात की थी काफिरीन की कि वो हिदायत हासिल करने वाले नहीं है। फिर मुनाफिकीन की थी कि वो भी हिदायत हासिल करने वाले नहीं है। तो पिछली आयत में जो है वो हिदायत की बात थी, और 3 ग्रोहों का जिक्र था, 3 किस्म के लोगों का। अब यहाँ पे हिदायत की तफसील बयान की जा रही है। तो कुरान की दावत, इसमें क्या है, हिदायत की तफसील यहाँ पे बयान की जा रही है। इस आयत के कुछ, इन आयत के असबाक ले लेते हैं।
تمام لوگوں کو دعوت، کیونکہ قرآن تمام لوگوں کے لیے، یا ایھا الناس اعبدوا، اس میں فرمایا گیا کہ تمام لوگوں کی بات ہو رہی ہے، صرف مسلمانوں کی بات نہیں، کہ قرآن تمام لوگوں کے لیے ہدایت ہے۔ اور اللہ کی عبادت کرو تاکہ تقوی حاصل ہو، اور بچو دنیا اور آخرت کے نقصان سے۔ ایمان میں زیادتی کے لیے کائنات میں غور و فکر، شرک مت کرو، کیونکہ رزق اللہ تعالیٰ کی طرف سے، تو یہ اس کے مضامین ہیں جو اس میں کچھ بیان ہوں گے۔ اور الحمدللہ قرآن کتنا آسان ہے، آپ کو ہر لائن میں تین یا اس سے کم الفاظ سیکھنا ہے، 0 4 3 1، یعنی آپ ایوریج نکالیں تو ہر لائن میں تین سے کم نئے الفاظ آپ کو ملیں گے الحمدللہ۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ ہم نئے لفظ سیکھنے کے لیے کیا کرتے ہیں، کوئی بھی نیا لفظ ہے تو اس کا معنی سیکھنے کے لیے کیا کرتے ہیں، فقروں کا استعمال کرتے ہیں۔ کیا کرتے ہیں جی، فقرہ۔ تو جو بھی نیا لفظ آئے گا اس کے سامنے، جیسے آپ کو نظر آ رہا ہے لعلکم تتقون، تو یہ پورے فقرے کی صورت میں اس کو یاد رکھیں گے، جو ہائی لائٹڈ ہیں یہ پورے فقرے کی صورت میں اس کو پڑھیں گے۔ اور قرآن سیکھنے کے لیے دو قسم کے چیلنجز ہیں، الفاظ کے معنی اور گرامر۔ تو الفاظ کے معنی سیکھنے کے لیے کیا ہم کرتے ہیں، اشارات یعنی ٹی پی آئی، اور فقرے، اشارات اور فقروں کے ذریعے ہم کیا کرتے ہیں، سوری اشارات، پوائنٹر، پوائنٹر یعنی اشارات جو انگلیوں پہ آپ کریں، اشارات اور فقروں یعنی فریزز کے ذریعے الفاظ کے معنی ہم یاد رکھتے ہیں، سیکھتے ہیں۔ اور گرامر سیکھنے کے لیے ہم کیا کرتے ہیں، ٹی پی آئی اور عربی بول چال۔ تو الحمدللہ یہ ہمارا ایک طریقہ ہے جس سے بہت آسانی سے آپ الفاظ کے معنی اور عربی گرامر کو سیکھ لیتے ہیں۔ تو سب سے پہلے ہم اس کا تلاوت سن لیتے ہیں، اس کے بعد اس کا ترجمہ و تشریح۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ صدق اللہ العظیم۔ آواز نہیں آئی، آواز نہیں آئی آپ تک؟ تلاوت کی آواز نہیں آئی۔ نہیں اچھا نہیں چلے سر، جی نہیں، بالکل نہیں۔ چلے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ صدق اللہ العظیم۔ اے لوگو، عبادت کرو اپنے رب کی جس نے پیدا کیا تمہیں اور ان لوگوں کو جو تم سے پہلے تھے، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ۔ یا ایوہا، یہ تو آپ جانتے ہیں، کیو سی 1 میں پڑھ چکے ہیں۔ تو یا ایوہا کا مطلب اے۔ اچھا، ہم نے کیو سی 1 میں جو ہے اے کے لیے 3 ورڈز پڑھے تھے، کسی کو یاد ہے تو ہینڈ ریز کریں ذرا، یا اس کو بھی استعمال کر سکتے ہیں آپ، چیٹ باکس کو بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ کیو سی 1 کسی کو یاد ہے؟ جی سسٹر ارسا، آپ بتائیے ہم نے 3 ورڈز کون سے پڑھے تھے اے کے لیے؟ یا جی یا یا، جی ایوہا یا ایوہا۔ ایکسیلنٹ۔ یا ایک پڑھا تھا یا کا مطلب بھی اے، اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا ایوہا، سمپل ایوہا ہے تو اس کا مطلب بھی اے ہے، اور تیسرا کیا تھا، یا ایوہا۔ تو یہ تینوں لفظ ان کا مطلب کیا ہوگا، اے۔ ٹھیک ہے جی، یا کا مطلب بھی اے، ایوہا کا مطلب بھی اے، اور یا ایوہا کا مطلب بھی اے۔ تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، قرآن میں یا بھی آیا ہے اے کے لیے، سنگل ایوہا بھی آیا ہے، جیسے السلام علیکم ایوہ النبی، ٹھیک ہے، تشہد میں آپ پڑھتے ہیں۔ اور یا ایوہا اس کا مطلب بھی اے ہے، جو یہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یا ایوہ الناس، تو یہ ان کے تینوں کے مطلب کیا ہے، اے۔ تو ایوہا سر یا ایوہا، سر یہ سورۃ الکافرون میں بھی آیا ہے۔ جی سورہ الکافرون بھی ہے، اس طرح ہی ہے، جزاک اللہ سسٹر۔ تو یا ایوہا اے، الناس لوگوں، تو آپ جانتے ہیں ناس لوگوں کو کہتے ہیں۔ یا ایوہ الناس اے لوگوں، اعبدو عبادت کرو، تو اس کا ٹی پی تو آپ سب جانتے ہیں نا، اعبدو عبادت کرو، یہ ہم پڑھ چکے ہیں کیو سی 1 میں، عبدا یعبدو اعبد، اعبدو تم سب عبادت کرو، ربکم اپنے رب کی، ربا کم، رب کم تمہارا، تمہارے رب کی یعنی اپنے رب کی۔ تو یہاں پہ کیا کہا جا رہا ہے کہ اے لوگو تم عبادت کرو، تم سب عبادت کرو اپنے رب کی، یعنی تمہارے رب کی، اپنے رب کی، الذی جس نے۔ اچھا یہاں پہ ذرا دیکھیں، غور کریں کہ یا ایوہ الناس کہا جا رہا ہے، اے لوگو، صرف یہ نہیں کہا جا رہا کہ یا ایوہ المؤمنون یا ایوہ المسلمون، بلکہ کیا کہا جا رہا ہے، یا ایوہ الناس، تمام لوگوں کے لیے قرآن کی دعوت ہے۔ تو عبادت کرو اپنے رب کی، الذی جس نے،
یہ تو آپ جانتے ہیں الذی، اور اس کا جمع کیا ہوتا ہے؟ الذین، صراط الذین، ٹھیک ہے، آپ یہاں سے یاد رکھیں گے، رستہ ان لوگوں کا، الذین جمع، الذی واحد، الذی جس نے، یعنی کس نے، اللہ کی بات ہو رہی ہے، الذی کا مطلب اللہ کی طرف، اس کو ہم کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے، یعنی جس نے، اللہ نے، خلقکم، خلق اس نے پیدا کیا، تم تمہیں، یعنی جو پیچھے بات ہو رہی تھی کہ الذی یعنی جس نے پیدا کیا تمہیں، والذین اور الذین ان لوگوں کو جو، یعنی جس نے تمہیں پیدا کیا اور ان لوگوں کو جو، الذین ان لوگوں کو جو، من سے، قبلکم دو ٹکڑے کریں گے، قبل اور کم، یعنی تم سے پہلے، قبلکم تم سے پہلے، یعنی اے لوگو عبادت کرو اپنے رب کی جس نے پیدا کیا تمہیں اور ان لوگوں کو جو تم سے پہلے تھے، لعلکم تقون تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، تو لعل شاید، تاکہ، لعل تاکہ، تم لعلکم تاکہ تم، تتقون پرہیزگار بن جاؤ، تتقون کا ٹی پی آئی کریں سب لوگ، تتقون، جس طرح تھا تفعلون اسی طرح تتقون سامنے ہوگا، ٹھیک ہے، تتقون متقی سے آپ یاد رکھیں گے، پرہیزگار، تم سب پرہیزگار بن جاؤ۔ تو جب بھی کوئی نیا فقرہ، نیا لفظ آئے گا، جیسے لعلکم آ رہا ہے یا تتقون آ رہا ہے، تو ہم اس کو کیسے یاد کرتے ہیں؟ فریز کے ذریعے۔ تو نیچے آپ کو ایک سائن نظر آ رہا ہے R5S10 لاؤڈ، تو اس کو ریپیٹ کر لیتے ہیں ایک دفعہ، اس کا مطلب کیا تھا؟ ریلیکس، گہری سانس لیں، جب بھی کوئی اس طرح کا نیا لفظ آتا ہے، نیا ورڈ آتا ہے، اپنے آپ کو ریلیکس کریں۔ پھر فائیو سینسز کو یوز کریں، یعنی اس لحاظ سے جو بھی آپ اپنے سینس کا استعمال کر سکتے ہیں، لفظ کے لحاظ سے آپ اپنے دماغ میں لے کے آئیں، اور 10 یعنی 10 سیکنڈ تک اس پہ غور کریں، اس کو بار بار پڑھتے رہیں، لعلکم تتقون، یعنی پورے سینسز کو یوز کرتے ہوئے 5 سینسز کو، لعلکم تتقون، اور پھر لاؤڈ 10 سیکنڈ لاؤڈ، یعنی اونچی آواز سے پڑھیں تاکہ آپ کے کانوں میں بھی یہ جائے۔ تو اس کو ہم پریکٹس کریں گے، چلیے جی میرے ساتھ پریکٹس کیجیے، اور جب بھی آپ علیحدہ ہوں گے تو علم کہا جاتا ہے، تو آپ نے R5S10 لاؤڈ یعنی 10 سیکنڈ تک اس کام کو کرنا ہے اور اونچی آواز سے بولنا ہے، لعلکم تاکہ تم، تتقون پرہیزگار بن جاؤ، تم پرہیزگار بن جاؤ، یعنی 2 دفعہ تم آ رہا ہے تو اس کا مطلب اس میں تاکید ہے کہ تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، تو لعلکم تاکہ تم، تتقون پرہیزگار بن جاؤ، لعلکم تتقون تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ، علم۔ تو پیچھے اللہ تعالیٰ اس میں فرما رہا تھا کہ لوگوں سے کہ تم اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا اور اس سے پہلے جو لوگ تھے ان کو پیدا کیا، اور کس لیے؟ تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ۔ تو یہاں پہ عبادت کا ایک بہت زبردست رزلٹ بتایا جا رہا ہے، کہ انسانوں سے متقی بن جاتا ہے۔ قرآن، یا ایھا الناس یہاں پہ ذکر ہو رہا ہے، قرآن ساری انسانیت کے لیے ہے، یعنی یہ نہیں کہا اللہ نے کہ اے عرب یا اے ایشیا والے، کسی کو مخاطب کر کے نہیں کہا، بلکہ کہا کہ اے لوگو۔ تو قرآن تمام انسانیت کے لیے ہے، سارے انسانوں کے لیے ہے، قرآن تمام انسانوں کے لیے ہدایت کی کتاب ہے۔ اعبدوا ربکم خلق اور اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم، یعنی تخلیق کا مقصد کیا یہاں پہ بیان ہو رہا ہے کہ جس نے پیدا کیا تمہیں، اللہ تعالیٰ نے، اور تم سے پہلے لوگوں کو کس لیے پیدا کیا؟ صرف اللہ کی عبادت کے لیے۔ اور آپ یہ آیت تو جانتے ہیں، وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، ہم نے نہیں پیدا کیا انسانوں اور جنوں کو مگر اپنی عبادت کے لیے۔ تو انسانوں اور جنات کا جو ہے پیدائش کا مقصد بھی یہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے کہ ان کا مقصد کیا ہے کہ وہ اللہ کی عبادت کرے۔ تو تخلیق کا مقصد کیا ہے؟ صرف اللہ کی عبادت، صرف ایک اللہ کی عبادت، یعنی محبت اور خلوص کے ساتھ سچے بندے اور غلام کی طرح اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرنا۔ کیوں عبادت کیوں ہے اللہ تعالیٰ کی، جو ہے وہ سچے بندے اور غلام کی طرح اطاعت کرنا کیوں؟ اس لیے کہ اس نے ہم سب کو بہترین انداز میں پیدا کیا۔ تصور کیجئے اللہ تعالیٰ نے کتنے خوبصورت بہترین انداز میں ہمیں پیدا کیا، ہمارا وجود ہی اس کے ہونے کا ثبوت ہے۔ اس کے بعد آگے جو بات ہو رہی ہے کہ انسان کسی چیز کو سدھار سکتا ہے، بدل سکتا ہے، کسی چیز سے کسی اور چیز کو بنا سکتا ہے، ڈیزائن کر سکتا ہے، چیزوں کو ملا سکتا ہے یا الگ الگ کر سکتا ہے، یعنی یہ کہ اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے دماغ کو اور اس کی جانب سے عطا کی گئی چیزوں کو استعمال کرتے ہوئے وہ ڈھیر سارے کام تو کر سکتا ہے، لیکن کیا انسان کوئی چیز خود سے پیدا کر سکتا ہے؟ یعنی نئی ایک چیز نہیں ہے اس کو نئے سرے سے بنا سکتا ہے؟ تو یہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل دی کہ وہ چیزوں کو دوسری چیزوں سے استعمال کرتے ہوئے اپنے دماغ کو استعمال کرتے ہوئے کر سکتے ہیں، لیکن کوئی نئی چیز نہیں پیدا کر سکتا، وہ صرف اللہ کی ذات ہی ہے جو کچھ بھی نہیں تھا اور اس نے بنا دیا۔ تو یہاں پہ خلقکم یعنی جس نے تمہیں پیدا کیا،
اور آگے جو بات ہو رہی ہے لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. تو عبادت کا نتیجہ کیا ہوگا؟ چونکہ پیچھے بات ہو رہی تھی کہ لوگوں سے کہ تم عبادت کرو اپنے رب کی. تو یہاں پہ کیا بتایا جا رہا ہے آخر پہ؟ اس کا نتیجہ کیا ہے کہ عبادت کرو گے تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا؟ لعلکم تتقون، تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ اور بچو گمراہی سے. تو یہاں پہ پرہیزگاری ملے گی. اور پرہیزگاری کیا ہے؟ قرآن متقین کے لیے ہدایت ہے. اگر پرہیزگار بنے گی تو ہمارے لیے قرآن ہدایت ہے. اور جنت تیار کی گئی عدت للمتقین، یہ جنت جو ہے وہ متقین کے لیے تیار کی گئی ہے. تو تقوی حاصل کرنے والوں کے لیے کتنے انعامات ہیں. تو یہاں پہ کیا بات ہو رہی ہے کہ عبادت کا نتیجہ تاکہ پرہیزگار بن جائیں گے، اللہ کی ہدایت حاصل ہوگی، جنت کا حصول ہوگا. اور گمراہی سے بچو، اللہ کی ناراضی سے اور دنیا و آخرت کے نقصان سے. جتنا خلوص کے ساتھ ہم اللہ کی عبادت کریں گے، اللہ تعالیٰ اتنا ہی زیادہ تقوی ہم کو عطا کرے گا. اور تقوی کیا ہے؟ اس سے آپ کو قرآن سے ہدایت اور جنت کا حصول بھی انشاءاللہ ملے گا. یہاں پہ ایک ہم حدیث مبارکہ لیتے ہیں. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رحمان کی عبادت کرو، کھانا کھلاؤ اور سلام کو عام کرو اور اسے پھیلاؤ، جنت میں سلامتی کے ساتھ داخل ہو جاؤ گے. چلیے جی، اس کی پریکٹس کر لیتے ہیں ذرا. اس آیت کی، آیت نمبر 21 کی. تو میرے ساتھ مل کے سب لوگ، یا ایہا، اے ناس لوگو، یا ایہا الناس، اے لوگو، اعبدو، عبادت کرو، یعنی تم سب عبادت کرو، ربکم، اپنے رب کی. ربا، رب، کم، تمہارے، یعنی تمہارے رب کی، یعنی اپنے رب کی. تو اے لوگو عبادت کرو اپنے رب کی. علم، الذی، جس نے، الذین جمع، الذی واحد ہے، الذی جس نے، یا وہ جو، ٹھیک ہے، الذی جس نے، خلق پیدا کیا، کم تمہیں، جس نے پیدا کیا تمہیں، خلقکم پیدا کیا تمہیں، الذی خلقکم جس نے پیدا کیا تمہیں. علم، والذین، اور ان لوگوں کو جو، جس نے صرف تمہیں نہیں پیدا کیا بلکہ ان لوگوں کو جو، والذین، اور ان لوگوں کو جو، من قبلکم تم سے پہلے تھے، من سے، قبلکم تم سے قبل، یعنی تم سے پہلے تھے، لعلکم تاکہ تم، تتقون پرہیزگار بن جاؤ. تو اللہ تعالیٰ کی عبادت کیوں کرو؟ تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ. الحمدللہ. تو اگلی آیت کو ایک دفعہ اس کو دیکھ لیتے ہیں جی. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. صدق اللہ العظیم. جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو فرش اور آسمان کو چھت، اور نازل کیا آسمان سے پانی، پھر نکالا اس کے ذریعے پھلوں سے رزق تمہارے لیے، پس نہ ٹھہراؤ اللہ کے لیے کوئی شریک جبکہ تم جانتے ہو. الذی، جس نے، یہ بار بار اس کو ریپیٹ بھی ہو رہا ہے. تو الذی کا مطلب کیا ہے؟ جس نے، یعنی واحد کی بات ہو رہی ہے. جعل، ایک منٹ مجھے دیکھیے، الذی جس نے، جعل بنایا، جعل اس نے بنایا، لکم تمہارے لیے، الذی جعل لکم جس نے بنایا تمہارے لیے. یہ تو آپ جانتے ہیں، لکم تمہارے لیے، لا لیے، کم تمہارے، الارض زمین، یعنی تمہارے لیے بنایا زمین کو. کیا؟ فراشم، اردو میں ہم فرش کہتے ہیں، تو فراشم فرش. الذی جعل لکم الارض فراشا، جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو فرش، والسماء اور آسمان کو، والسماء اور آسمان کو. یہ بھی آپ جانتے ہیں، سما کس کو کہتے ہیں؟ آسمان کو. وا اور السماء آسمان. بنا، بنا کسے کہتے ہیں؟ چھت کو. بنا کا مطلب چھت، عربی میں بنا چھت کو کہتے ہیں. تو چونکہ یہاں پہ نئے ورڈز آ رہے ہیں، ویسے فراش ہم، یہ تو نیا نہیں ہونا چاہیے، اردو میں بھی ہم فرش استعمال کرتے ہیں. تو بہرحال اس کی پریکٹس کر لیتے ہیں، کیونکہ یہ یہاں پہ ہائی لائٹڈ ہے، تو ہم اس کو R5S10 لاؤ. تو ریلیکس ہو جائیں 5 سینسز کو یوز کرتے ہوئے، یعنی جو بھی آپ کے سامنے لفظ آ رہا ہے پورے تصور کے ساتھ اس کو پڑھیے، اور 10 سیکنڈ تک اس کو کرنا ہے، اور اونچی آواز سے. الارض فراشا، زمین کو فرش. ایک دفعہ پھر، الارض فراشا، زمین کو فرش، جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو فرش، اردو میں ہم فرش کہتے ہیں. والسماء بنا، اور آسمان کو چھت. والسماء
बिनाआ, और आसमान को छत। तो जब जमीन की बात होगी कि फर्श है तो आसमान ऊपर छत ही होगा ना, तो यहाँ से आप पूरा फिक्रा लेंगे वस्समा बिना, और आसमान को छत, बल्कि पीछे वाले को मिलाएंगे तो आपको बिना कभी भी नहीं भूलेगा। अल अर्दा फिराशम वस्समा बिना, जमीन को फर्श और आसमान को छत। अल्लिम व अनजला, और नाजिल किया, यानी उसने नाजिल किया, पीछे बात हो रही थी अल्लज़ी यानी जिसने, अल्लाह ने, ठीक है, उसी की वही बात हो रही है। और नाजिल किया, अनजला, और नाजिल किया, मिनस समाई, आसमान से, मिन से, अस्समा आसमान, व अनजला मिनस समाई, और आसमान से नाजिल किया। क्या नाजिल किया? आसमान से क्या नाजिल होता है? पानी नाजिल होता है ना, बारिश के जरिए। तो मा बारिश। आ का मतलब क्या है? बारिश। सॉरी, मा आ का मतलब पानी, मा आ का मतलब पानी, जिसने नाजिल किया आसमान से पानी। तो चले, अनजला वैसे नया लफ्ज नहीं है, लेकिन हम इसकी प्रैक्टिस कर लेते हैं, उर्दू वालों के लिए अनजला नया लफ्ज नहीं होना चाहिए। तो वह अनजला मिनस समाए, और नाजिल किया आसमान से, मा पानी, मा पानी, क्या नाजिल किया? पानी। तो मा का मतलब पानी, वह अनजला मिनस समाई मा, और नाजिल किया आसमान से पानी। अलिम फअखरजा, फा फिर, पास लिहाजा, तो फा का मतलब क्या है? फिर। अखराजा, उसने निकाला। उर्दू में खारिज इखराज इस्तेमाल करते हैं, तो ये मुश्किल नहीं उर्दू वालों के लिए। अखराजा, उसने निकाला, यानी पीछे जो बात थी अल्लाह, यानी फिर निकाला, बिही, उससे, भी से ही, उससे, बिही, उससे, तो अखराजा बिही, फिर निकाला उसके जरिए। ठीक है, हम इसको क्या कहेंगे? उसके जरिए। किसके जरिए? यानी पानी के जरिए। उसने जो आसमान से पानी नाजिल किया, फिर क्या किया? तो अखराजा बिही, फिर निकाला उसके जरिए, यानी उस पानी के जरिए। मिनस समरात, फलों में से, यानी उस पानी के जरिए क्या निकाला? फलों में से। मिन से, असमरात, फल, फलों की जमा समरात है। तो अगर सिंगल हो तो क्या होगा इसका? वाहिद। समरात जमा समर। है, समर। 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 अच्छा, देखिए, समरात, अलिफ तो आ रहा है ना, तो अरबी में हम इसको क्या कहेंगे? अरबी में इसकी वाहिद क्या? समारा समर। समरा। सम्राट एक्सीलेंट, एक्सीलेंट, समर। जबरदस्त, सिस्टर मुनीरा का शायद था। समरा, इमरान। तो वो था डालनी है ना, जी समरा। ठीक है, गोलता, समरा, समरातुन। ठीक है, तो ये समरातुन है, समरात जमा हुई, और समरा, समरा यानी आखिर पे गोलता है, जिसको हम अगर रुक के पढ़े तो हा पढ़ते हैं। तो समरा, समरत, एक फल, समरा, और ज्यादा समरात, बल्कि ये सामने आ रहा भी है, समरा लिखा हुआ। चलिए जी, मिनस समरा, फलों से, यानी इस पिछले के साथ मिलाएं। अल्लाह ने पानी नाजिल किया आसमान से, और फिर क्या किया? अखरजा बिही, फिर निकाला उसके जरिए। बिही का मतलब है उसके जरिए। किसके जरिए? पानी के जरिए। मिनस समरात, फलों में से, मेन का मतलब से होता है ना, तो फलों में से, उस पानी के जरिए फलों में से निकाला। फलों में से क्या निकाला? रिस्कन, रिस्क, लकुम, तुम्हारे लिए रिस्क निकाला, यानी उस पानी को जो बरसाया, उस पानी के जरिए फलों में से तुम्हारे लिए रिस्क निकाला। तो चलिए मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए। असमरात, फलों, मिनस समरात, फलों से, मिनस समरात, फलों से, किसके जरिए? पानी के जरिए। क्या निकाला? रिस्कन, रिस्क, लकुम, तुम्हारे लिए, रिस्कन लकुम, तुम्हारे लिए रिस्क। जी, तो इसकी प्रैक्टिस कीजिए। फला, पस, फा, ला, पस ना, फा का मतलब पस, ला का मतलब ना। तजअलू, तजअलू, टीपीए करें, ला तजअलू, था, ये था ना, जअला, यजअलू, इजअल, और क्या था? इजअलू, ला तजअल, मत बना, ला तजअलू, ये वही वाला ला तजअलू है। ठीक है, तुम सब ना बनाओ, तुम सब ना ठहराओ, तो फा का इजाफा हो गया, फा, बस, ला तजअलू। अब ला तजअलू को इस टीपीए के साथ करें, लेकिन आयत को पढ़ते हुए, तिलावत करते हुए आप इशारे नहीं करेंगे। तो यहाँ पे चूंकि हम इसको ब्रेक करके करें, तो हम इसको इशारा करें। ला तजअलू, ना ठहराओ, ना बनाओ, लिल्लाहि, अल्लाह के लिए, लिए, अल्लाह, अल्लाह, लिल्लाहि, अल्लाह के लिए, फला तजअलू लिल्लाहि, बस न बनाओ अल्लाह के लिए, बस न ठहराओ अल्लाह के लिए, क्या न ठहराओ? अंदादन। तो अल्लाह का क्या नहीं ठहराना चाहिए हमें? जब पिछले फिक्रे के साथ मिलाएंगे, शरीक। शरीक। शरीक, तो अल्लाह को, शिर्क बहुत बड़ा सख्त गुनाह है, तो हमें अल्लाह का शरीक नहीं ठहराना चाहिए ना। इसलिए ला तजअलू लिल्लाहि, अल्लाह के लिए ना ठहराओ। फौरी तौर पे ज़हन में आएगा, आगे अंदादन आ रहा है, तो अंदादन का ऑटोमेटिकली ज़हन में तर्जुमा आ जाएगा, अगर पूरा फिक्रा लेंगे कि ला तजअलू लिल्लाहि, अल्लाह के लिए ना ठहराओ, अंदादन, कोई शरीक,
اندادن کوئی شریک، یعنی زیادہ شریکوں کی یہاں پہ بات ہو رہی ہے. اللہ کے لیے نہ ٹھہراؤ اللہ کے لیے کوئی شریک، اندادن کوئی شریک. تو پورا فقرہ پڑھیے. لا فلا تجعلوا للہ، بس نہ ٹھہراؤ اللہ کے لیے اندادن کوئی شریک. علم وانتم، جبکہ تم. اچھا یہاں پہ واو کا مطلب جبکہ، حالانکہ، یہ اس لحاظ سے ہوگا. یہ انشاءاللہ آگے ہم پڑھیں گے، یہ واو حالیہ کہتے ہیں. تو انتم، جبکہ تم، حالانکہ تم، تعلمون، جانتے ہو، تم سب جانتے ہو. وانتم تعلمون، حالانکہ یا جبکہ تم جانتے ہو، یعنی اللہ کا شریک تم نہ ٹھہراؤ، چونکہ تم جانتے ہو کہ اللہ تعالیٰ کا کوئی شریک نہیں ہے، وہ اکیلا ہے، وہ واحد ہے. تو یہاں پہ یہی بات ہو رہی ہے، حالانکہ تم جانتے ہو. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کے انعامات کا ذکر ہو رہا ہے. اس کو پورے تصور اور احساس کے ساتھ پڑھیے. ہم اس کے پیغامات کو لے لیتے ہیں. تو یہاں پہ جو بات ہو رہی ہے کہ اللہ نے زمین کو فرش بنایا اور آسمان کو چھت بنایا. تو اپنے نیچے بچھی ہوئی زمین کو اور اوپر پھیلے ہوئے آسمان کو دیکھیے، تصور کیجئے ذرا. اگر زمین نوکیلی ہوتی تو کیسے ہم اس میں رہتے، کیسے ہم اس میں چل پھر سکتے تھے، کیسے ہم اپنی زندگی کے کام کاج کر سکتے تھے. اور اگر چھت محفوظ نہ ہوتی، جو ہمارے اوپر آسمان ہے، تو نقصان دہ شعاؤں سے جل کر مر جاتے ہیں. جیسے اوزون لیئر آپ جانتے ہیں موجود ہے، اوزون لیئر کی وجہ سے نقصان دہ شعاعیں ہم تک نہیں پہنچ سکتی. تو اللہ تعالیٰ نے کتنے انتظامات ہمارے لیے کر رکھے ہیں. اگر ہم سوچیں کہ کتنے اللہ تعالیٰ کی جو اس کائنات میں صرف زمین کو اور آسمان کو دیکھیں کہ کتنا خوبصورت فرش بنایا اور کتنی ہمارے لیے بہترین چھت ہے. اور اس میں ہم نے صرف ایک ہی لیا کہ اگر اس میں اوزون لیئر نہ ہوتی تو ہمارا کتنا نقصان ہوتا، اور کتنی زیادہ اللہ تعالیٰ کی اس میں نشانی اور حکمت چھپی ہوئی ہوگی. تو اس کو پورے تصور کے ساتھ ہم پڑھیں گے. زمین کو فرش بنایا اور آسمان کو چھت. اور اس کے بعد کیا کیا؟ اللہ تعالیٰ نے آسمان سے پانی نازل فرمایا، اور اس پانی کے ذریعے پھلوں میں سے رزق نکالا ہمارے لیے. تو ذرا تصور کیجئے کہ اللہ تعالیٰ نے پانی برسانے کا کیا ہی حیرت انگیز انتظام کیا ہے. سمندر سے بھاپ پیدا ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور پھر وہ بھاپ بادلوں کی شکل اختیار کرتی ہے. پھر بادل جو ہے ان سے پانی برستا ہے، اور پانی اکٹھا نہیں برستا بلکہ قطرہ قطرہ بن کے وہ گرتا رہتا ہے، جس سے ہمیں کوئی نقصان بھی نہیں ہوتا. ذرا تصور کریں وہ پورے کا پورا پانی اکٹھا ہی ہمارے اوپر گر جاتا تو اس سے کتنے نقصانات ہوتے. تو اللہ تعالیٰ نے کتنا زبردست انتظام کیا کہ وہ قطرے قطرے کی صورت میں ہمارے اوپر گرتا رہتا ہے پانی، بارش کی صورت میں. اس کو ہم انجوائے بھی کرتے ہیں، اور اس سے جو ہے ہمارے بہت سے فوائد بھی حاصل ہوتے ہیں. تو یہاں سے اس آیت کو اس تصور اور احساس کے ساتھ پڑھیں گے. اور پھر پھلوں کی بات ہو رہی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے ذریعے رزق نکالا ہے. تو پھلوں کو دیکھیے، خاص پر ہم جو ہمارے لیے بنائے گئے ہیں. اگر آم، جامن، کیلا، سیب، یہ جو بڑے بڑے پھل ہیں، اور اس طرح کے سنترے ہیں، رائی کے دانے کے برابر چھوٹے چھوٹے ہوتے، تو ہم کیا کرتے، ان کو کیسے چھیل سکتے تھے، کیسے کھاتے. تو ذرا اس کو پورے تصور کے ساتھ پڑھیں. ایسی آیات ہم جب بھی پڑھیں تو اللہ کے لیے شکر اور محبت کے احساسات کے ساتھ پڑھیں. یعنی یہ جو تصور اور احساس بلڈ کیا جا رہا ہے، اس کا مقصد کیا ہے کہ دل میں ہمارا شکر پیدا ہو، اللہ تعالیٰ کے دل سے شکر کر سکے، اور محبت کے احساس کے ساتھ ہم پڑھ سکیں. تو دل میں شکر اور محبت کے احساسات بیدار ہوں گے انشاءاللہ اگر ہم یہ تصور اور احساس کا استعمال کریں گے. اور اس کے بعد ہے فَلَا تَجْعَلُوا لِلَّهِ أَندَادًا، تو تم نہ ٹھہراؤ کوئی شریک اللہ کے لیے. جب صرف اللہ نے سب کچھ محبت کے ساتھ اور ہمارا خوب خیال رکھ کر بنایا ہے، تو ہمیں بھی اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت ہرگز ہرگز نہیں کرنی چاہیے. کیونکہ اس نے کتنی محبت سے ہمارا خیال رکھا ہے، اور اس کے علاوہ کوئی ہے ہی نہیں جو یہ چیزیں بنا سکے، چونکہ وہی خالق ہے، وہی مالک ہے. وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ، جبکہ تم، حالانکہ تم جانتے ہو. یہ خود بخود نہیں ہوا ہے، بلکہ کوئی تو ہے جس نے یہ تمام انتظامات کیے ہیں. کوئی تو ہے جو آسمانوں اور زمینوں کا مالک ہے. کیونکہ زمین، آسمان، موسم، بارش، پھل وغیرہ سب کے درمیان ایک بہترین تعلق موجود ہے. تو ہم جانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات نے یہ ساری چیزیں ہمارے لیے بنائی ہیں، اور کتنی محبت سے ہمارا خیال رکھ رہا ہے. چلیے اس کی پریکٹس کر لیتے ہیں جی سب لوگ مل کے. الذی، جس نے، جعل، بنایا. الذی جعل، جس نے بنایا، لکم، تمہارے لیے، الارض، زمین کو، فراشا، الارض فراشا، زمین کو فرش. جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو فرش. والسماء بناء، اور آسمان کو چھت. والسماء بناء، اور آسمان کو چھت. یعنی جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش بنایا، آسمان کو چھت بنایا. علم، اور پھر اس کے بعد کیا اگلی بات ہو رہی ہے؟ وَأَنزَلَ مِنَ السَّمَاءِ، اور نازل کیا آسمان سے. کیا نازل ہوتا ہے آسمان سے؟ پانی نا. تو ماء، ماء کا مطلب پانی، اور آسمان سے نازل کیا پانی. فَأَخْرَجَ بِهِ، پھر فَخَرَجَ، پھر اس نے نکالا، بِهِ، اس کے ذریعے، یعنی اس پانی کے ذریعے. پڑھیے جس کو، فَأَخْرَجَ بِهِ،
پھر اس کے ذریعے نکالا، یعنی اس پانی کے ذریعے نکالا، من الثمرات، پھلوں سے، پھلوں میں سے، رزقن، رزق لکم، تمہارے لیے، پھلوں میں سے تمہارے لیے رزق نکالا، یعنی وہ جو آسمان سے پانی اتارا، اس پانی کے ذریعے پھلوں میں سے تمہارے لیے رزق نکالا۔ علم، فلا تجعلوا، پس نہ ٹھہراؤ، للہ، اللہ کے لیے، بس نہ بناؤ اللہ کے لیے، نہ ٹھہراؤ اللہ کے لیے، کیا نہ ٹھہراؤ؟ اندادا، شریک، کوئی شریک، اندادا کوئی شریک، یہ جمع ہے، زیادہ کی بات ہو رہی ہے، اللہ کی شریک نہ ٹھہراؤ، تو یہاں پہ اردو میں ٹرانسلیشن کرنے کے لیے ہم کہیں گے کوئی شریک، ٹھیک ہے، اندادن جمع ہے، زیادہ شریکوں کی، کوئی شریک، وہ انتم، جب کہ تم، حالانکہ تم، تعلمو، جانتے ہو، علم، تو الحمدللہ بہت آسان ہے اس کا ترجمہ کرنا بھی، اور ہم پورے تصور اور احساس کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں اس کو۔ آخر پہ ہم اس دفعہ پھر اس کے پیغام کو، اسباق کو لے لیتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ یہاں پہ تمام لوگوں کو مخاطب کر کے کہہ رہا ہے کہ تمام لوگوں کو دعوت ہے، کیونکہ قرآن کسی قبیلے کے لیے نہیں ہے، کسی ایک خاص طبقے کے لیے نہیں ہے، کسی ایک خاص گروہ کے لیے نہیں ہے، بلکہ قرآن پوری انسانیت کے لیے۔ تو اللہ تعالیٰ کی دعوت جو ہے وہ، قرآن کی دعوت تمام لوگوں کے لیے ہے۔ یا ایھا الناس کی بات ہو گئی، اور پھر کیا ہے کہ اعبدوا ربکم، تم اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اور عبادت کا نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ تقویٰ حاصل ہو، اور جب تقویٰ حاصل ہوگا، ہم بچیں گے، تو دنیا اور آخرت کے نقصانات سے بچ سکتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ اس کے نتیجے میں ہمیں جنت عطا فرمائے گا، قرآن سے ہدایت عطا فرمائے گا۔ تو تقویٰ کیسے حاصل ہو سکتا ہے؟ اللہ کی عبادت کرنے سے، اور تقوی کا رزلٹ کیا ہے؟ جنت کا حصول ہے۔ اور ایمان میں زیادتی کے لیے کائنات میں غور و فکر کرنا چاہیے ہمیں، شرک مت کرو، کیونکہ رزق اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ فلا تجعلوا للہ اندادا وانتم تعلمون۔ علم، جب تصور و احساس بلٹ ہو گیا ان آیات کو پڑھتے ہوئے، تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے۔ دیکھیے یہاں پہ بات ہو رہی تھی پوری انسانیت کے لیے کہ تم عبادت کرو اپنے رب کی، اور ایک اور بھی ہم نے جیسے آیت دیکھی کہ وما خلق، کہ انسان کا مقصد کیا ہے؟ وما خلق الجن والانس، کہ نہیں پیدا کیا ہم نے انسان کو، یعنی انسان کو پیدا کرنے کا مقصد کیا ہے؟ کہ الا لیعبدون، تاکہ وہ عبادت کریں۔ تو مقصد بھی یہی ہے، تو ہمیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی پورے شوق سے، دل سے، خلوص کے ساتھ اللہ کی عبادت کریں، تاکہ ہمیں تقویٰ کا حصول ہو۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اے اللہ، ہم سب کو اپنے پسندیدہ طریقے پر عبادت کرنے کی توفیق عطا فرما، اور ہر طرح کے شرک سے ہماری حفاظت فرما، آمین یا رب العالمین۔ احتساب کریں گے اپنا اس حوالے سے، اور پلان کریں گے کہ انشاءاللہ میں کچھ وقت کائنات میں غور و فکر پر گزاروں گا، اور سائنس کی کتابوں کا مطالعہ کروں گا، تاکہ میرے ایمان میں زیادتی ہو۔ جب میرے ایمان میں زیادتی ہوگی تو اللہ تعالیٰ کی میں اچھے انداز سے عبادت کر سکوں گا، تاکہ تقویٰ کا حاصل ہوگا انشاءاللہ۔ اسماء اور افعال کو دیکھ لیتے ہیں جی۔ یا ایھا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اور اس میں کیا رہا آگے جی؟ الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء، السماء یعنی سماء، آسمان، اور زیادہ آسمانوں کی بات ہوگی تو کیا کہیں گے؟ سماوات، سما کی جمع سماوات، اور آگے ہے جی ثمرات، ثمرات جمع ہے، اور اس کی واحد کیا ہوگی؟ ثمرہ، ثمرہ، ثمرہ واحد، ثمرات جمع، تو میرے ساتھ ریپیٹ کیا کیجئے، ثمرہ واحد، ثمرات جمع، علم۔ اور اس کے بعد ہے جی انداد، انداد جمع ہے، شریک، زیادہ شریکوں کی بات ہو رہی ہے، اور اس کی واحد کیا ہوگی؟ ند، ند کے اوپر شد ہے، یعنی دو دفعہ دال آ رہا ہے، ند، ند ایک شریک، انداد زیادہ، تو میرے ساتھ ریپیٹ کیجئے دو دفعہ، ند کی جمع انداد، ند کی جمع انداد، اور اس کا معنی کیا ہے؟ شریک، ند کا معنی شریک، انداد زیادہ شریک۔ چلیے، سما، سماوات، ثمرہ، ثمرات، ند، انداد، علم۔ اور آگے ہم دیکھ لیتے ہیں جی، اس میں صحت مند افعال جو فتح، نصرہ، ضربہ، سامعہ کے پیٹرن پر آ رہے ہیں، 3 حرف والے۔ اعبدو، یہ تو آپ جانتے ہیں، اعبدو، ٹی پی اے کریں سب لوگ، جن لوگوں نے یہ ٹی پی اے کیا سامنے، ٹھیک ہے، اعبد، اعبدو، تم سب عبادت کرو۔ تو یہ ٹیبل ہم کر چکے ہیں QC1 میں، ایک دفعہ میرے ساتھ مل کے کر لیجئے۔ فدا، اس نے عبادت کی، یعبدو، اعبد، عابد، معبود، عبادہ یا عبادت، علم۔ اور یہ کس پیٹرن پہ آ رہا ہے؟ نصرہ، نصرہ پاپ سے آ رہا ہے، عبادہ، اور چونکہ یہ QC1 میں ہو چکا ہے تو ہم اس پہ زیادہ ٹائم نہیں لگاتے۔ خلقہ، خلقہ ٹی پی اے کریں، خلقہ، جنہوں نے رائٹ سائڈ پہ ایک انگلی سے کیا ہے یہ ٹھیک ہے، خلقہ اس نے پیدا کیا، خلقہ، تو خلق، جس طرح نصرہ ینصرو ہے، تو اسی طرح نصرہ کے پیٹرن پہ آ رہا ہے،
कौन से बाब से आ रहा है, नासरा। तो ये भी कर चुके हैं QC1 में वैसे। चलिए मेरे साथ, खलका उसने पैदा किया, यखलुकु उखलुक, खालिकुन मखलूकुन खल्कुन। हम कहते हैं उर्दू में खल्क कहते हैं, खल्क खुदा, अल्लाह की मखलूक, तो खल्कुन। ठीक है जी, ये भी हम QC1 में कर चुके हैं, बहुत आसान है। खाला का नसारा के पैटर्न पे हो गया। और जअला, और जअला भी मेरे ख्याल में हम कर चुके हैं। जअला फतहा के पैटर्न पे था, फतहा यफ्ताहु की तरह, जअला यजअलु, तो ये QC1 की आ रहा है। चलिए मेरे साथ, जअला उसने बनाया, जअला, यजअलु इजअल, जाइलुन मजऊलुन, और जअल, जाल साजी से याद रखेंगे, कहते हैं ना जाल साजी, तो जाल वहां से आप याद रखेंगे। अलिम, ये चूंकि QC1 के हैं तो आपके लिए मुश्किल नहीं होनी चाहिए, बस आपने इसके रूट लेटर याद रखने हैं। माजी से अबदा, आइन बा दाल, खाला फा लाम काफ, और जअला जीम आइन लाम जअला। और किस पैटर्न पे आ रहे हैं ये आपने याद रखना है। अबदा खाला तो नासारा की तरह है, अबदा यअबुदु, खाला यखलुकु। जबकि जअला यजअलु किस पैटर्न पे आ रहा है, फतहा यफ्तहु, तो ये फा, फा का मतलब है फतहा के बाब से आ रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, अब हम देख लेते हैं, इसमें रज़क़ा भी आ रहा है। रज़क़ा उसने रिज्क दिया, तो ये भी नसारा की तरह है। मेरे साथ मिलके, रज़क़ा यरज़ुकु उर्ज़ुक, राज़िकुन मरज़ूकुन रिज़्कुन। एक दफा फिर कर लें जी, रज़क़ा किस पैटर्न पे, नसारा यंसुर की तरह। रज़क़ा उसने रिज्क दिया, यरज़ुकु उर्ज़ुक, राज़िकुन मरज़ूकुन, और रिज़्कुन। आलिम, और उसके बाद आगे भी आ रहे हैं आलिमा। ठीक है जी, आलिमा वअंतुम तअलमून से आ रहा है, तअलमून तुम सब जानते हो, तो तअलमून से आलिमा, ये पढ़ चुके हैं हम QC1 में। मेरे साथ सामिया की तरह है, सामिया यसमा, तो क्या होगा, आलिमा उसने जाना, आलिमा यअलमु, इअलम, आलिमुन, मअलूमुन, और इल्मुन, इल्म का मतलब जानना, आलिम। ये हो गया हमारा जी, अल्हम्दुलिल्लाह। तो हमारा पहला पार्ट कंप्लीट हुआ जी। तो हमारा दूसरा पार्ट है कुरान पार्ट, सफा 3 इशारा C के साथ, यानी जो हमने कुरान पार्ट पढ़ा था, तीसरे सफे का तीसरा इशारा, उसके साथ की ग्रामर। और ग्रामर में आज हम फेल पढ़ेंगे दल्ला, यकसा हरूफ वाले हम पढ़ रहे हैं। तो दल्ला कुरान में 112 मरतबा आया है। और इससे पहले हम देख लेते हैं, हमने पढ़े थे सेहतमंद अफाल QC1 में, फातहा नसरा दरबा सामिया। उसको याद करने के लिए एक फ्रेज थी, एक कहानी थी, वो क्या थी, आप लोग मेरे साथ बोल सकते हैं। मैं उर्दू में कहूंगा, आपने अरबी में बताना है मुझे, ठीक है जी। जी, कौन बताना चाहेगा, सिस्टर इमराना आप बताना चाह रही हैं, उसके बाद सिस्टर सायरा को ले लेते हैं। चले सिस्टर इमराना, आपका माइक ओपन है, तो आप बताना चाहेंगी, सिस्टर इमराना शमीम। अच्छा, ये माइक्स काइंडली बंद रखा करें जी। सिस्टर सायरा आप बताइए, कुरान खोलोगे फतहा, तो अल्लाह की मदद आएगी, नसरा, वरना मार पड़ेगी, दरबा, इसलिए सुन लो, समिया। सामिया। अल्हम्दुलिल्लाह। तो इससे हम याद रख सकते हैं, कुरान खोलोगे फतहा तो अल्लाह की मदद आएगी, नसरा वरना मार पड़ेगी, दौराबा इसलिए सुन लो, सामिया। और उसके बाद कमजोर अफाल हमने पढ़ लिए थे, ये भी अल्हम्दुलिल्लाह हमने हमारे 6 हो गए थे, ठीक है। और बस आपने ये याद रखना है, बेहतर तो ये है कि आपको वाह वाह वादा कौला दादा दादा फिंगर टिप्स पे याद हो, नहीं याद होते तो इसके लिए हम क्या कहानी याद रखेंगे, हम ये याद रखेंगे कि अल्लाह ने देने का वादा किया है, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, इसलिए दुआ करो हिदायत की। अल्लाह ने क्या देने का वादा किया, अल्लाह ने अजर और सवाब देने का वादा किया, एक तस्वर में होना चाहिए। तो अल्लाह ताला ने अजर और सवाब देने का वादा किया है, अल्लाह ने देने का वादा किया जी। सिस्टर मिसेस वहाबा खलील, वहाबा, वहाबा अल्लाह ने देने का वादा किया है। अच्छा सिस्टर मिसेस खलील आप बोले, बाकी लोग जरा बंद रखें। अल्लाह ने देने का वादा किया है, वहाबा वादा, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा, काला दादा, इसलिए दुआ करो हिदायत की, दा हादा, दआ हदा, एक्सीलेंट। तो ये जो इस दा तरीके से आप हादा, याद करेंगे तो इंशाल्लाह आसान रहेगा। अल्लाह ने देने का वादा किया, अल्लाह ने अजर सवाब देने का वादा किया, बल्कि कहा ज्यादा दूंगा,
اس لیے دعا کرو ہدایت کی. تو یہ فقرہ آپ کو یہ رکھنے میں آسانی کرے گا. لیکن آپ کو ویسے فنگر ٹپ بھی یاد ہونے چاہیے. وہ بابا ادا قالا دادا دادا، چونکہ اسی کو ہم نے ریفرنس لے کے آگے چلنا ہے. دیکھیں نا، سمپل سی مثال میں آپ کے لیے بیان کرتا ہوں کہ ایک آپ کے سامنے آ جاتا ہے ماتا، ٹھیک ہے. تو اب ماتا وہ مرا، آپ پڑھ چکے ہیں نا پچھلے لیسن میں. تو ماتا یموتو کس طرح بن رہا ہے؟ آپ فوراً جائیں گے کہ ماتا یموتو تو کالا یقولو کی طرح ہے. ٹھیک ہے، تو ماتا یموتو آپ ڈائریکٹ ماتا پہ نہیں جائیں گے، ماتا کو لے کے جائیں گے کس طرح ہے؟ کالا یقولو کی طرح. تو پھر آپ کہیں گے ماتا چونکہ کالا کی طرح ہے تو اس کا کوڈ کا ہے، یعنی یہ کالا کی طرح ہے، اس کا کوڈ ہو گیا. ٹھیک ہے، پھر آپ کو پتا ہے کہ کالا جو ہے نا، یہ کس کے سامنے آ رہا ہے؟ ناسارا کے سامنے آ رہا ہے. تو اس کا باب کیا ہوا؟ ناسارا. تو یہ اس لیے آپ کو یہ جو کمزور افعال کے 6 جو یہ آپ کو افعال نظر آ رہے ہیں، یہ اچھے انداز سے یاد ہونے چاہیے. اسی طرح زیادہ ہے تو زیادہ کی طرح قادہ ہے آگے. ٹھیک ہے، تو قادہ جب آئے گا تو فوراً آپ کو پتا چل جانا چاہیے کہ قادہ یقیدو ہے تو یہ کس وزن پہ آ رہا ہے؟ زیادہ یزیدو کی طرح آ رہا ہے. تو قادہ یقیدو زیادہ یزیدو، تو آپ فوراً کہیں گے قادہ کا کوڈ کیا ہے؟ زا ہے. چونکہ کوڈ آپ نے لینے جو مین آپ ٹیبل پڑھ چکے ہیں کمزور افعال والے، ٹھیک ہے، ان کا کوڈ لیں گے. بے شک قادہ اس کے ساتھ ملتا جلتا ہے. قادہ کا کوڈ آپ نے کاف الف کا نہیں لینا، بلکہ زا، یہ ایک منٹ اس میں ہو رہا ہے، زا کے اوپر زبر اور الف. ٹھیک ہے، زا زیادہ. تو زیادہ کس پہ آ رہا ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ زیادہ دوربا کے باب سے آ رہا ہے. تو باب کیا ہے؟ دوربا. بہرحال اس میں آپ نے پریشان نہیں ہونا. ابھی آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ یہ کون سے ہیں؟ وہبا، وعدا، قالا، زادا، دعاہدا. اور آپ کو یاد بھی ہونا چاہیے کہ وہبا جو ہے نا وہ فتح کے پیٹرن پہ، فتح باب سے آ رہا ہے، قالا نصرہ سے آ رہا ہے، اسی طرح وعدا ضربا سے آ رہا ہے، اور باقی بھی اس طریقے سے. اچھا، یہ تو ہو گئے تھے ہمارے کمزور افعال. تو ہم نے شروع کر رکھے تھے کون سے؟ یکساں حروف والے. تو یہ علیحدہ ہے، اس کی ہم علیحدہ اس کی کیٹیگری اس کو لے کے آئیں گے. تو ہم نے پڑھے تھے یکساں حروف والے یعنی ڈبل جس میں حرف آ رہا ہے. تو زنہ ہم نے پڑھ لیا تھا، یعنی زنہ 2 دفعہ نون آ رہا ہے، اس کو مرچ کر کے اکٹھا لگ دیا ہے. تشدید بتا رہی ہے یہ جو اوپر شد ہے کہ یہ نون 2 دفعہ آ رہا ہے، تو یہ اکٹھا کر کے ہم نے اس کو کر دیا زنہ. اور اسی طرح ضلع آج پڑھیں گے جس کا مطلب ہے وہ گمراہ ہوا. ضلع وہ گمراہ ہوا. اس میں بھی لام 2 دفعہ آ رہا ہے لیکن لام کو ہم نے اکٹھا کر کے لکھ دیا. زنہ کے روٹ لیٹر کیا تھے؟ کوئی مجھے بتا سکتا ہے اپنا مائک اوپن کر کے؟ زنہ زا نون نون زا نون نون. ایکسیلنٹ. تو یہ روٹ لیٹر چونکہ نون 2 دفعہ آ رہا ہے تو ہم اس کو کھول کے لکھیں گے تو 2 لیٹر ہو گئے. اس لیے جب بھی دیکھنا ہے آپ نے کہ جس فعل کے اندر اس کے مادے کے حروف میں ایک لیٹر 2 دفعہ آ رہا ہے، جیسے نون 2 دفعہ آ رہا ہے، اس کو ہم کیا کہیں گے؟ یہ یکساں حروف والے ہیں. ٹھیک ہے، یا اس کا دوسرا نام کیا ہے؟ یہ ڈبل حروف والے ہیں. ڈبل حروف والے بھی کہیں پہ لکھا ہوا آ سکتا ہے، تو اس میں ڈبل حروف آ رہا ہے. تو یہ اس طرح کے جو بھی آپ کو فعل نظر آئے، ٹھیک ہے، زنہ کی طرح کا، جیسے ردا آپ نے پڑھا تھا، ردا یا ردو، تو ردا میں 2 دفعہ دال آ رہا ہے تو وہ بھی یکساں حروف یا ڈبل حرف والا ہوگا. بس یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. کیا کرنا ہے آپ نے؟ روٹ لیٹر نکالنے ہیں، مادے کے حروف. اس میں اگر 2 دفعہ ایک لفظ آ رہا ہے تو وہ ڈبل حرف والا ہوگا، وہ یکساں حرف والا ہوگا. تو اس کی ہم تیسری کیٹیگری لے لی. پہلی کیا تھی؟ صحت مند افعال، پھر کمزور افعال، اور اب ہم پڑھ رہے ہیں یکساں حروف والے یا ڈبل حروف والے. تو زنہ ہو گیا، زنہ، ردا اسی طرح تھا. اچھا مجھے اب یہ بتا دیں کہ زنہ کی طرح ہم نے پڑھا تھا ردا، یہ تو ہو گیا ٹھیک. تو ردا کا کوڈ کیا ہوگا؟ کوئی مجھے بتا سکتا ہے؟ ردا، اس نے رد کیا، اس نے چھوڑا، کوڈ اس کا کیا را ہوگا؟ ردا. دال دال را نہیں، دال دال وہ تو ہو گئے مادے، نہیں، وہ تو مادے کا. نون زا نون. نون یہ جو زنہ والا نا یہ کوڈ چلے گا. اب کوڈ آپ کے یہی چلیں گے جو مین ٹیبل ہے. تو ردا کس کی طرح ہے؟ زنہ کی طرح ہے. تو کوڈ زنہ والا ہوگا، زا نون. ٹھیک ہے، زا نون، اس کا کوڈ کیا ہوگا؟ زا نون. یہ زنہ والا ہوگا. یہ بس یاد رکھنا ہے آپ نے. اور پھر میں آپ سے پوچھوں کہ ردا کس باب سے آ رہا ہے؟ تو کوئی بتائے گا ردا کس باب سے آ رہا ہے؟ باب کیا ہے؟ نصرہ. تو یہ باب آپ نے لینے صحت مند والا. ٹھیک ہے، ردا زنہ کی طرح ہے تو ردا کا کوڈ ہے زنہ والا، زا نون، جسے زوئے کہتے ہیں اردو میں، زا نون. سر اور جمنا کا کوڈ کیا ہوگا؟ کس کا؟ زنہ کا بھی، جنہ کا زنہ کے کوڈ بھی یہی ہوگا. زنہ کا بھی یہی زوئے نون، زا نون یہی ہوگا. زنہ کا بھی یہی ہوگا. چلے تو اب ہم پڑھ رہے ہیں اللہ وہ گمراہ ہوا.
ٹھیک ہے، اس کا کوڈ وہی ذات لام ضلع، اس طرح اس کو لکھ لیتے ہیں. تو دارابا کے پیٹرن پہ ہے. چلیے آگے ہم چلتے ہیں جی. زنا ہم نے پڑھ لیا تھا. ہم کیا سیکھ رہے ہیں؟ یکساں حروف والے افعال جس میں ایک جیسے حروف آتے ہیں. روٹ لیٹر میں ہم نے مادے کے حروف میں دیکھے. زنا کے روٹ لیٹر کیا تھے؟ زوئے، نون، نون، زا. تو نون کو مرچ کر دیا، یہ شد ڈال دی. ضلع، ضاد، لام، لام، دو دفعہ لام آ رہا ہے، لام اکٹھا کر کے تشدید ڈال دی زبر، تو یہ بن گیا ضلع. تو یہ پورا ٹیبل فعالہ کی طرح ہے، فعالہ، فعلو، فعلتا، لیکن تھوڑی سی تبدیلی ہوگی بس. تو ضلع وہ گمراہ ہوا، ضلع وہ گمراہ ہوا. یکساں حروف والا ہو گیا، تو اس میں لیٹر آ رہے ہیں اکٹھے. تو اس کو ہم کر لیتے ہیں ضلع وہ گمراہ ہوا، ضلوا وہ سب گمراہ ہوئے. آپ کی جب بات ہوگی تو ویسے تو جیسے اوپر تشدید چل رہی تھی، اس کو ہونا چاہیے دلتا، تو پڑھنا مشکل ہے. تشدید اور پھر اوپر سکون پڑھنا یہ مشکل ہو جاتا ہے پڑھنا. تو ہم کیا کہتے ہیں، اس کو آپ کھول دیتے ہیں. لام کو پہلے جو مرج کیا تھا نا، دو لام کو اکٹھا کر کے تشدید کر دی تھی. جب اپنی بات ہوگی آپ کی اور میری، تو ہم کیا کہیں گے؟ ضللتو. ٹھیک ہے، جس طرح فعلتو تھا نا، تو آپ کہیں گے ضللتو. بل لام کے اوپر تشدید اور سکون کو پڑھنا مشکل ہے، دلتو پڑھنا مشکل ہے، تو ہم کیا کہیں گے؟ ضللتو. لام کو کھول دیا، وہ جو لام کو مرچ کیا تھا. تو چلیے میرے ساتھ پریکٹس کیجیے. ضلع وہ گمراہ ہوا، ضلوا وہ سب گمراہ ہوئے، ضللتا آپ گمراہ ہوئے. اور آگے تو آسان ہے، آسان ہے نا. دللتو، دللتا کے بعد کیا ہونا چاہیے؟ زللتو دللتو، دللتم، دللنا. بس آگے اسی کو جیسے آپ نے کھولا وہ چلاتے رہے. چلیے جی دلت پریکٹس کرواتے ہیں. ماضی کی کون کروانا چاہے گا؟ ہینڈ ریز کریں جلدی سے. جس کا ہینڈ ریز ہوگا وہی کروائے گا جی. سسٹر طلعت اشتیاق آپ کروا دیں، چونکہ سسٹر سائرہ کو نیکسٹ موقع دیتے ہیں، پہلے چکے جی. سسٹر طلعت زلہ زلہ وہ گمراہ ہوا، زلو وہ سب گمراہ ہوئے، زللتا آپ گمراہ ہوئے، زللتو میں گمراہ ہوا، زللتم آپ سب گمراہ ہوئے، زللنا ہم سب گمراہ ہوئے. جزاک اللہ سسٹر. اچھا یہاں پہ چونکہ گمراہ ہونے کی بات ہو رہی ہے، آپ گمراہ ہوئے، میں گمراہ ہوئے، تو یہ کسی عقیدے کی بات نہیں، بلکہ ہم سیکھنے کے لیے کہہ رہے ہیں پریکٹس. تو آپ نے پریشان نہیں ہونا، ٹھیک ہے، گرامر سیکھنے کے لیے. نیکسٹ ہے مونس سسٹر. کے لیے ضللت، مونس کے لیے، اس کو پھر آگے مؤنث کرتے کے ہیں. لیے نہیں، ایک منٹ جی. سسٹر بولیے کون بول رہی ہیں؟ مونس کے لیے کیا کیسے بنے گا؟ سسٹر مسز خلیل ہیں. تو آپ خود بتائیے مونس کے لیے کیا بننا چاہیے سسٹر؟ ٹرائی کریں. ضللت نہیں، مونس آپ بناتے دلت کیسے؟ ہوا کیا ہے؟ مرد کے لیے کیا ہے؟ وہ گمراہ ہوا. ہیا، نہیں ہوا ہیا، سسٹر، وہ گمراہ ہوا، پہلی چابی کیا ہے؟ وہ مرد گمراہ ہوا، وہ زلہ، مذکر. زلہ. ایک منٹ جی. ٹھیک ہے، مرزا محمد افضل صاحب کا جواب آ گیا. سسٹر آپ بتائیے، سسٹر مسز خلیل مجھے بتائیے، چونکہ آپ کا سوال تھا نا. زلہ اللہ. تو مونس کے لیے اسی کے آگے کیا لگائیں گے؟ زلت، دیکھیے، سر آئے گا زلالت. نہیں زلت. مرزا محمد افضل صاحب دلت مرزا دلت افضل صاحب کی آپ نے آواز نہیں سنی جی. چلیں مرزا افضل صاحب آپ بتائیے. زلت افضل صاحب زلت بتائیں گے. زلت، زلت افضل صاحب بتائیں گے. افضل زلت صاحب ذلت، ذلت ٹھیک ہے نا. زلت. ذلہ جی کے آگے تا لگا دیں، ذلت بن جائے گا. سمپل سی بات ہے. ذلہ وہ گمراہ ہوا، ذلت زلت. وہ عورت گمراہ ہوئی. تو سمپل سا ہے، جو آپ کا شکریہ. مذکر ہے اس کے ساتھ آگے تا لگا دیں. ذلہ، ذلت. چلیے اس کو آگے کرتے ہیں. تو جزاک اللہ. ہمارا ٹائم تھوڑا ہوتا ہے اس لیے چلے ایک کوئی اور کروا دے. سسٹر عمرانہ شمیم آپ کروانا چاہے تو جلدی سے. باقی سب لوگ کائنڈلی اپنے مائکس بند رکھیں کائنڈلی. ضلہ وہ گمراہ ہوا، زلو وہ سب گمراہ ہوئے، زللتا آپ گمراہ ہوئے، زللتو میں گمراہ ہوا، زللتم آپ سب گمراہ ہوئے، زللنا ہم سب گمراہ ہوئے، زلت وہ عورت گمراہ ہوئی. ایکسیلنٹ، جزاک اللہ سسٹر، زبردست. تو چلیے میرے ساتھ ایک دفعہ. ضلہ، ضلو، ضللتا، ضللتو، ضللتم، ضللنا. علم بہت آسان ہے. اور ابھی بول چال کر لیتے ہیں. ہل ضلہ کیا وہ گمراہ ہوا؟ لا ضلہ نہیں وہ گمراہ ہوا. کیونکہ گمراہ ہونا اچھی بات نہیں، تو ہم یہ کہیں گے نا کہ وہ گمراہ نہیں ہوا. تو ماضی میں نہیں کے لیے ماں لگتا ہے. ماضی میں نہیں کا جواب نکلنے کے لیے ماں. ماں ضلہ نہیں وہ گمراہ ہوا، یعنی اس کی بات ہے یا ان سب کی بات ہے، اس میں کوئی چینج نہیں آئے گی. صرف حل کی بجائے ماں آ جائے گا. حل کا جواب نہیں سے. تو حل ضلو اشارہ کریں کیا وہ سب گمراہ ہوئے؟
तो वो गुमराह नहीं हुए ना, तो हम क्या कहेंगे, मा दल्लू, वो सब गुमराह नहीं हुए। चलिए माइक बंद रखते हुए जवाब दें, हल दल्ला, क्या वो गुमराह हुआ? मा दल्ला, नहीं वो गुमराह हुआ। हल दल्लू, क्या वो सब गुमराह हुए? जवाब दें, मा दल्लू, नहीं वो सब गुमराह हुए। अल्लिम, बहुत आसान है, इसकी प्रैक्टिस करनी है। अब है आपकी और मेरी बात, यहाँ से आगे शुरू हो रही है। तो मैं जब आपसे सवाल करूंगा, फर्ज करें आप मुझसे कर रहे हैं, तो आप मेरी तरफ उंगली करें। आप कहेंगे हल दललता, आप मुझे कह रहे हैं क्या तू गुमराह हुआ, तो मैं क्या कहूंगा? मैं गुमराह नहीं हुआ ना, माँ नहीं, दलल माँ तू, दलल तू। मैं गुमराह नहीं हुआ। तो दललता का जवाब हाँ दलल तू, दलल आसान है ना, तू। दललता का जवाब दललतु। दलल तू। एक्सीलेंट, जबरदस्त। तो आप मेरी तरफ करेंगे, आप समझे कि मेरे साथ और लोग भी, हम ज्यादा लोग बैठे हैं, तो आप चार उंगलियां मेरी तरफ करें सब लोग। आप मुझे सवाल करें, आप कहेंगे हल दलल तुम, आपने मुझे कहा क्या तुम सब गुमराह हुए, तो मैं क्या कहूंगा? अगर मैंने आपसे पूछा तो आप अपनी तरफ चार उंगलियां करके कहेंगे मा दललना, नहीं हम सब गुमराह हुए। तो दलाल तुम का जवाब दललना, बहुत आसान है। चलिए काफी लोगों के नाम रह जाते हैं तो उसके लिए माजरत। सिस्टर इस इरसा, आप जवाब दीजिए, बाकी लोग भी इंशाल्लाह आपको मौका मिलेगा। हल दललता, क्या आप गुमराह हुआ, क्या माँ तुम सब दलालतू। गुमराह हुए? मा दलल तू, हल दलल तुम, क्या तुम सब गुमराह हुए? माँ दललना। नहीं हम सब गुमराह नहीं हुए। जजाकल्लाह सिस्टर, अल्हम्दुलिल्लाह, ये बात कंप्लीट हुआ। आगे इसकी प्रैक्टिस करनी है, और दल्ला की तरह इसे हमने करना है, दल्ला से मुजारे बनाना है। तो हमने पढ़ा था कि जब भी कमजोर हरूफ आए या यकसा हरूफ के बारे में भी यही बात है कि वो इन चार स्टाइल में से किसी एक स्टाइल पर आएगा। फतह यफ्तहु, नसरा यंसुरु, दरबा यदरिबु, सामिया यस्माउ। उसी तरह कमजोर अफाल की तरह यकसा हरूफ में भी यही बात है कि ये इन चार में से किसी एक पैटर्न पे आएगा। तो सामिया के पैटर्न पे तो नहीं आ सकता, क्योंकि दालिला नहीं है, दालिला नहीं है, तो सामिया को तो निकाल दें, इसके ऊपर ये मिल ही नहीं रहा। तो तीन बच गए। तो हम देखते हैं फतह यफ्तहु से अगर करें तो दल्ला या दल्लू बनना चाहिए, ठीक है। और नसरा से करें तो दल्ला या दुल्लू बनना चाहिए, या दुल्लू दौद के ऊपर पेश होना चाहिए। और दरबा यदरिबू की तरह करें तो दल्ला या दिल्लू, ठीक है, या दिल्लू। तो कौन सा आसान है, जो जबान से बोलना आसान लगता है और जो अरबी में इस्तेमाल होता है, वो है दल्ला यदिल्लु, ठीक है, यदिल्लु। तो ये दाराबा के पैटर्न पे है। तो मुझे एक दफा बता दिए दिए कि दल्ला यदिल्लु किस बाब से आ रहा है, बाब कौन सा है इसका? जहरबा। दरबा। दाराबा। तो ये धरब्बा। दाराबा की तरह है, दल्ला यदिल्लु, बस याद रखना इसका बाब, ठीक है। जन्ना जो था वो नसारे की तरह था, जन्ना यजुन्नु, नसरा यंसुरु की तरह था। और अब पढ़े आज दल्ला यदिल्लु, तो ये दौराबा बाप से आ रहा है, दौराबा यदरिबु की तरह, दल्ला यदिल्लु। अलिम, अल्हम्दुलिल्लाह, चाबी आ गई। यदिल्लु तो आगे आसान है, सॉरी ऊपर इशारा ऊपर, यदिल्लु वो गुमराह होता है, तर्जमा कीजिए सब लोग। यदिल्लु वो गुमराह होता है, यदिल्लूना वो सब गुमराह होते हैं, तर्जमा करें सब लोग। तदिल्लु, आप गुमराह होते हो। अदिल्लु, मैं गुमराह होता हूँ। तदिल्लूना, हम सब गुमराह होते हो, आप सब गुमराह होते हो। नदिल्लु, हम सब गुमराह होते हैं। तो हम यहाँ पे चूंकि प्रैक्टिस कर रहे हैं, तो अल्लाह ताला में इस चीज से बचाए, अल्लाह ताला में किसी को भी गुमराही से बचाए। चलिए जी, सर एक सिलसिले में मन्नत का फिर इसका जरा बता दीजिए दिल्ली पर। सिस्टर दोबारा बोलिए मन्नत सर, जी। इसका मिलकर तो मन्नत, मन्नत बता दीजिए मन्नत। तो आप खुद बताए ना, यदिल्लु वो गुमराह होता है, तो मुअन्नस क्या होना चाहिए? ये दिल्ली। या नहीं तजिल्लु। वो तजिल्लु। हाँ ये जो मुजक्कर का हाँ। सामने होता है ना, मुजक्कर का सामने होता है कि तजिल्लत। आप गुमराह होते हो, एक मिनट। तजिल्लत, हाँ जी। या तो दिल्लू। हाँ है या तदिल्लु, ये जो सामने होता है ना मुजक्कर के लिए, आप गुमराह होते हो एक के जी लिए, जी। सुनता तदिल्लु, वो अच्छा। ये या तदिल्लु हो जाएगा। यानी आप किसी एक को कहते हैं ना कि तदिल्लु, आप गुमराह होते हो, तो मुअन्नस के लिए वही होगा, जो सामने वाला एक है तदिल्लु, वही मुअन्नस का होगा। ये यही पैटर्न चलेगा सब में, ठीक है। चलिए इसको आगे लेते हैं। तो चलिए जी मेरे साथ मिलके कर लें, टाइम थोड़ा है तो मैं आपको माजरत, आप मेरे साथ मिलके करेंगे, जहां पे बैठे हैं अपने माइक्स बंद रखते हुए, काइंडली माइक्स बंद रख लें। यदिल्लु, सब लोग साथ मेरे से बोलेंगे लेकिन माइक बंद रखते हुए। यदिल्लु, यदिल्लूना, तदिल्लु, मेरे पीछे बोला करें, अदिल्लु, तदिल्लूना, नदिल्लु। एक दफा फिर सब लोग तर्जमे के साथ, लेकिन जब मैं वर्ड बोलूं तो उसके बाद आपने बोलना है, मैं जब खामोश हूं। यदिल्लु वो गुमराह होता है, यदिल्लूना
वो सब गुमराह होते हैं। तदिल्लु, आप गुमराह होते हो। अदिल्लु, मैं गुमराह होता हूँ। तदिल्लूना, आप सब गुमराह होते हैं। नदिल्लु, हम सब गुमराह होते हैं। एक दफा फिर, यदिल्लु यदिल्लूना, तदिल्लु, अदिल्लु, तदिल्लूना, नदिल्लु। अल्लिम, बहुत आसान है, इसकी लाजमी अपने अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। हल यदिल्लु, क्या वो गुमराह होता है? तो गुमराह होना अच्छी बात नहीं ना, तो मुजारे में नहीं के लिए ला लगाते हैं। ला यदिल्लु, वो गुमराह नहीं होता। और ज्यादा लोगों की बात होगी तो हल यदिल्लूना, क्या वो सब गुमराह होते हैं? तो ला यदिल्लूना, वो सब गुमराह नहीं होते। चलिए जवाब दीजिए, हल यदिल्लु, क्या वो गुमराह होता है? जवाब, ला यदिल्लु, नहीं वो गुमराह होता। ठीक है, यानी मुजारे की बात हो रही है, होता है, हुआ नहीं, होता है। हल यदिल्लूना, क्या वो सब गुमराह होते हैं? ला यदिल्लूना, वो सब गुमराह नहीं होते। अल्लिम, और अब आपकी और मेरी बात है, तो इससे आगे हल तदिल्लु, मैंने आपसे सवाल किया, आप अपनी तरफ उंगली करके इशारा कहें, क्या कहेंगे? ला अदिल्लु, नहीं मैं गुमराह होता। एक बार फिर, हल तदिल्लु, जवाब दीजिए। ला अदिल्लु, आपने भी तरफ उंगली करके, नहीं मैं गुमराह होता। एक दफा फिर, हल तदिल्लु, ला अदिल्लु, नहीं मैं गुमराह होता। अलिम, और हल तदिल्लूना, मैं आप सबसे बात करता हूँ, आपने मेरा इशारा देखना है। हल तदिल्लूना, इशारा ऊपर है, तो इसका मतलब है क्या तुम सब गुमराह होते हो? हुए नहीं, होते हो। तो आप क्या कहेंगे? ला नदिल्लु, नहीं हम सब गुमराह होते। एक दफा जवाब दें, हल तदिल्लूना, क्या तुम सब गुमराह होते हो? ला नदिल्लु, मुझे उम्मीद है कि आप जवाब दे रहे होंगे, नहीं हम सब गुमराह होते। एक दफा फिर जवाब दें, हल तदिल्लूना, क्या तुम सब गुमराह होते हो? ला नदिल्लु, नहीं हम सब गुमराह होते। अल्लिम, आपने अच्छे अंदाज से इसकी प्रैक्टिस करनी है। तो क्या वो अल्लाह के रास्ते से भटक जाता है? गुमराह होना, भटक जाना एक ही बात है। दल्ला, गुमराह हुआ, भटक गया। तो सबील कहते हैं रास्ते को, अरबी में सबील किसे कहते हैं? रास्ता। तो हल यदिल्लु, क्या वो गुमराह होता है, भटक जाता है? अन सबीलिल्लाह, थोड़ा सा हम बड़ा करेंगे ताकि आपका थोड़ा सा कॉन्फिडेंस भी बहाल हो, अरबी का एक बड़ा फिक्रा बन जाए आपके साथ। तो आसान है ना, हल यदिल्लु तो आपको आता है क्या वो गुमराह होता है। तो अन सबीलिल्लाह, ये भी आसान है। अन का मतलब होता है से, रदियल्लाहु अन्हु, अल्लाह राजी हुआ उससे। तो अन का मतलब से, सबील का मतलब रास्ता, अल्लाह इसमु अल्लाह, सबीलिल्लाह अल्लाह का रास्ता, अल्लाह के रास्ते से। क्या वो गुमराह होता है अल्लाह के रास्ते से? तो जवाब सिंपल सा है, वो गुमराह नहीं होता ना। तो क्या कहेंगे? हल यदिल्लु अन सबीलिल्लाह, जवाब, उसकी बात है तो कोई ला चेंज नहीं आएगी। यदुल्लु ला यदुल्लु अन ला सबीलिल्लाह। यदिल्लु अन सबीलिल्लाह, एक्सीलेंट। तो मुजारे में ला होता है जवाब, नहीं वो गुमराह हुआ होता अल्लाह के रास्ते से। ला यदिल्लु अन सबीलिल्लाह। तो ज्यादा लोगों की बात करनी है, हल यदिल्लूना, क्या वो सब गुमराह होते हैं अन सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते से? इसका जवाब क्या होना चाहिए? ला ला यदिल्लूना यदुल्लूना अन ला सबीलिल्लाह। यदिल्लूना अन सबीलिल्लाह, नहीं वो गुमराह होते अल्लाह के रास्ते से। तो बस ये याद रखना है कि मुजारे में नहीं के लिए ला लगाना है, बाकी उसका, उन सब का कोई चेंज नहीं है। ठीक है, ये यदिल्लु यदिल्लूना वो वही रहेगा। लेकिन चेंज कहाँ पे आएगी? जब आपकी बात होगी, मेरी बात होगी। जब मैं आपसे कहूंगा हल तदिल्लु, क्या तू गुमराह होता है अन सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते से, तो फिर आपने ये नहीं कहना कि ला तदिल्लु। इसका जवाब, तदिल्लु का जवाब ला अदिल्लु से होगा। अजिल्लु, ला ठीक है, अदिल्लु अजिल्लु ला अन अदिल्लु सबील। अदिल्लु। अदिल्लु, एक्सीलेंट, नहीं मैं गुमराह होता अल्लाह के रास्ते से, अन सबीलिल्लाह। मैं आप सबसे कहता हूँ हल तदिल्लूना, मेरा इशारा देखिए टीपी, क्या तुम सब गुमराह होते हो? इशारा ऊपर है तो गुमराह होते हो। अन सबीलिल्लाह, ला अल्लाह के रास्ते से। तो मुजारे है तो जवाब भी मुजारे में दे। ला, ला ला नजिल्लु नदिल्लु अन सबीलिल्लाह। ला सबील। नदिल्लु अन सबीलिल्लाह, एक्सीलेंट, ला नदिल्लु अन सबीलिल्लाह। चले, नीचे वाले की एक दफा फिर प्रैक्टिस कर लेते हैं। नीचे वाले की, आपकी और मेरी बात, हल तदिल्लु अन सबीलिल्लाह, जवाब, ला ला, नजिल्लु ला अन सबीलिल्लाह। अन सबीलिल्लाह। ला अदिल्लु, ला अदिल्लु, नहीं मैं गुमराह होता अन सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते से। हल तदिल्लूना अन सबीलिल्लाह, क्या तुम सब गुमराह होते हो अल्लाह के रास्ते से? ला ला नदिल्लु नदिल्लु अन ला सबीलिल्लाह। नदिल्लु अन सबीलिल्लाह। तो ये टीपीआई में इशारे ख्याल करना है। इशारा ऊपर एक उंगली से, अपनी तरफ एक उंगली से, इशारा ऊपर चारों उंगलियों से, तदिल्लूना का चारों उंगलियां अपनी तरफ, चारों उंगलियां नदिल्लु। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लिम, इसकी प्रैक्टिस कीजिए अच्छे से। तो ये हमारा कंप्लीट हुआ। अब है अम्र बनाना। दल्ला, वो गुमराह हुआ, यदिल्लु, वो गुमराह होता है, और तदिल्लु होता है तू गुमराह होता है, या तू, आप गुमराह होते हो, एक ही बात हो रही है। तो सामने वाले को हुक्म दिया जाता है, तो तदिल्लु से हम अम्र बनाएंगे। ता को उड़ा दें पहला, और आखिर पे जो हर्फ है उसको साकिन कर दें, तो क्या बन जाएगा? दिल। आखिर पे
दो नाम इकट्ठे हैं और सुकून पढ़ना शद के ऊपर मुश्किल होता है, तो इस जबान में डबल साकिन नहीं रहता। जब दो हरूफ इकट्ठे आ जाएं लिपि में तो दो हरूफ के ऊपर सुकून पढ़ना मुश्किल होता है, वो साकिन नहीं रहता। तो इसलिए हम दिल जो है ना, इसको पढ़ना मुश्किल है तशदीद के साथ, हम इसके ऊपर जबर का इजाफा कर देते हैं, तो ये बन जाता है दिल्ला। क्या बन जाएगा? दिल्ला। तो मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए। दल्ला यदिल्लु दिल्ला। एक दफा फिर। दल्ला वो गुमराह हुआ, यदिल्लु वो गुमराह होता है, दिल्ला गुमराह हो, दिल्ला गुमराह हो। कुछ इसका एक और भी बन सकता है, जैसे है ना दौराबा यदरिबु, तो हम पढ़ते हैं ईद रिब, पढ़ते हैं ना ईद ईद रिब, लिल हो जाएगा सर, ईद ईद लिल। लिल। एक्सीलेंट, जबरदस्त। ये सिस्टर सायरा थी मेरे ख्याल में, जजाकल्ला। जी सिस्टर सायरा ही थी ना? तो ये ईद जी जी। लिल बन जाए, जजाकल्ला सिस्टर। तो ये ईद लिल भी वैसे आप इस तरीके से भी इसको कर सकते हैं, ईद लिल, ठीक है। ईद रिब की तरह, क्योंकि दल्ला यदिलु किसकी तरह है? दौराबा यदरिबु की तरह है, तो दौराबा यदरिबु ईद रिब ईद लिल या दिल्ला, ठीक है। दिल्ला तो आपने वैसे याद क्या रखना है? दिल्ला, लेकिन आपको सेकंड भी याद होना चाहिए, ईद लिल। जिस तरह आपने जन्ना यजुन्नु और पढ़ा था जुन्ना, तो नसरा यनसुरु उनसुर की तरह था, तो उनसुर की तरह जुन्ना करें तो क्या बनेगा? जन्ना यजुन्नु उनसुर की तरह करें, उजुल्ली। नहीं, उज़्नुन। उज़नुन। एक्सीलेंट, ये मोहम्मद अफजल साहब थे, जजाकल्ला। उज़नुन भी बन सकता है, जन्ना यजुन्नु उज़नुन, उनसुर की तरह वो भी बन सकता है। उसको जरा आप थोड़ा सा कैलकुलेशन करेंगे ना अपने कागज पे लिख के जरा, तो आपसे इंशाल्लाह हो जाएगा। बहरहाल नहीं होता तो कोई परेशान नहीं होना आपने। तो चलिए, दल्ला यदिल्लु दिल्ला, दिल्ला ये जबर याद रखनी बस, दिल्ला गुमराह हो। चाबी आ गई, आगे आसान है। अच्छा, ईद लिल यहाँ पे आ रहा है, ईद लिल दिल्ला गुमराह हो या ईद लिल, ठीक है। आगे भी ईद लिलू, ठीक है, ईद उलीलू ये कर सकते हैं। तो बहरहाल हम अभी दिल्ला को लेकर चल रहे हैं। दिल्ला गुमराह हो, दिल्लू गुमराह हो जाओ। एक की बात है, गुमराह हो जा दिल्ला, और दिल्लू गुमराह हो जाओ। प्रैक्टिस करें, तर्जमा करें। दिल्ला गुमराह हो जा, एक की बात हो रही है। दिल्लू गुमराह हो जाओ, ज्यादा की बात है। ला तदिल्ला मत गुमराह हो जा, ला तदिल्लू मत गुमराह हो जाओ। तो हो जा, हो जाओ, बस ये याद रखना है। हो जा, हो जाओ, ज्यादा के लिए हो जाओ, एक के लिए हो जा। जी सिस्टर तलत इश्तियाक, आपका हैंड रेज है, आप करवाइए जल्दी से। सर इसको ला तजलिल भी कह सकते हैं। आ, हाँ, ला तजलिल भी हो सकता है, क्योंकि वो इजलिल है ना, इजलिल, इजलिलू, ला तजलिल, ला तजलिलू हो सकता है। ये कौन, अफजल भाई थे? जजाक। जी हो ये सकता है। ला ये तदलिल, ला तदलिलू, ये भी हो सकता है। उसको खोल के हम पढ़े तो जिल्ला, ठीक हो गया। जी सिस्टर। जिल्ला गुमराह हो जा, जिल्लू गुमराह हो जाओ, ला तजिल्ला मत गुमराह हो जा, ला तजिल्लू मत गुमराह हो जाओ। एक्सीलेंट सिस्टर। चले एक दफा फिर मेरे साथ सब लोग, दिल्ला, सब लोग, दिल्लू, ला तदिल्ला, ला तदिल्लू। एक दफा फिर, दिल्ला, सब लोग टीपीए के साथ, दिल्ला, दिल्लू, ला तदिल्ला, ला तदिल्लू। अल्लिम, बहुत आसान है अल्हम्दुलिल्लाह। और इसका इस्मुल फाइल गुमराह होने वाला, गॉलुन, ठीक है, आसान है ना, गॉलुन गुमराह होने वाला। और इससे तो नहीं पड़ता इसका गुमराह होने वाला किसी पे, तो डैश, गॉलुन डैश। और फेल का नाम क्या है? दलालतुन, गुमराही। आप कहते हैं ना किसी को किस जलालत में पड़े हुए हो, तो जलालत उर्दू का भी लफ्ज है, जलालत गुमराही। तो अरबी में क्या कहेंगे? दलालतुन, दलालतुन। चलिए जी, गॉलुन डैश दलालतुन। एक दफा फिर, दालुन गुमराह होने वाला, डैश दलालतुन गुमराही, दालुन गुमराह होने वाला, डैश दलालतुन गुमराही। अल्लिम, बहुत आसान है, पूरा टेबल एक दफा देख लेते हैं। तो मुअन्नस को पहले देख लेते हैं। मुअन्नस क्या बनेगा? हुआ दल्ला था, वो गुमराह हुआ, तो हिया दल्लत। चलिए बताइए, हुआ दल्ला, हिया दल्लत, टीपीए के साथ। हुआ दल्ला, वो गुमराह हुआ, हिया दल्लत, वो औरत गुमराह हुई, टीपीए नीचे, हिया दल्लत। और अगर ऊपर करेंगे, हुआ यदिल्लु, वो गुमराह होता है, तो मोनस के लिए क्या होगा? हिया तदिल्लु, वो औरत गुमराह होती है, वो मोनस। चलिए जी, हुआ यदिल्लु, हिया तदिल्लु, हुआ यदिल्लु, हिया तदिल्लु। तो सिर्फ मोनस करें, दल्लत
وہ عورت گمراہ ہوئی. تدلو وہ عورت گمراہ ہوتی ہے. ایک دفعہ پھر ضلت وہ عورت گمراہ ہوئی. تدلو وہ عورت گمراہ ہوتی ہے. علم. تو یہ اگر ہو گیا تو اب ہم پورا ٹیبل اگر کرنا چاہیں تو میرے ساتھ ذرا ایک دفعہ کریے, پھر میں آپ کو کسی سے کہتا ہوں میرے ساتھ. ضلع وہ گمراہ ہوا. ضلو ضللتا ضللتو ضللتم ضللنا. یضلو وہ گمراہ ہوتا ہے. یضلونا تضلو اضلو تضلونا نضلو. ذلہ گمراہ ہو. ذلو لا تضل لا تضلو مت گمراہ ہو تم سب. ضال ڈیش ضلالت گمراہ ہونے والا ڈیش اور گمراہی. اور ہی ضلت وہ عورت گمراہ ہوئی. ہی تضل وہ عورت گمراہ ہوتی ہے. اس طریقے سے جلدی سے مجھے کون کروانا چاہے گا جیسے میں نے کروایا؟ ہینڈ ریز کریں اور مائکس کائنڈلی سب لوگ بند رکھیں. تو میرے سامنے جو نام آ رہا ہے پہلے سسٹر طلعت کا نام آ رہا ہے, تو اس لیے میں سسٹر طلعت سے کہتا ہوں. جی سسٹر طلعت, باقی لوگ زلا بند رکھیں. زلو زللتا زللتو زللتم زللنا. یزلو یزلون تزلو ازلو تزلون نزلو. ذلہ ذلو لا تزل لا تزلو. زال زال ڈیش زلالتن. ہیا زلت ہیا تزلو. یا تضلو. ایکسیلنٹ, جزاک اللہ سسٹر, زبردست. تو مجھے امید ہے باقی سب لوگ بھی اس طرح کرا سکتے ہیں. تو چلیے سیکنڈ نیم جو آ رہا ہے آپ جلدی سے کروا دیں. سسٹر عمرانہ آپ ماضی کروا دیں. سسٹر عمرانہ شمیم جلدی سے بغیر ترجمے کے. زلا باقی سب لوگ زلو زلا زلو زللتا زللتو زللتم زللنا زلت. چلیے آگے سسٹر ارسا بلاول ہیں, جلدی سے آپ کروائیے سسٹر. مظاہرے, صرف مظاہرے. يضل يضلون تضل أضل تضلون ندل تضل. یہ تو دلو, جزاک اللہ. آگے سسٹر اچھا کون تھی, نام چلا گیا ہے. تو آگے کون آ رہے ہیں؟ محمود بھائی آ رہے ہیں. سسٹر سائرہ تھی لیکن ابھی آپ میرے سامنے آپ کا ہینڈ چلا گیا. محمود بھائی آپ کروائیے. امر نہیں. سر ذلہ ذلو لا تزل لا لا تضل تزلو لا تزل لا تزلو. زال زلالت تو کہنا ڈیش. زلالت. ایک منٹ دوبارہ کریں. ضال ضال ڈیش زلالت. دلالت. تو یہ آپ کے پورے چونکہ ٹی پی اے کر رہے ہیں تو ساتھ ساتھ ڈیش بولے. جزاک اللہ برادر. اور ہیا ضلت ہیا تضلو. تو ٹائم تھوڑا ہے تو باقی لوگوں سے معذرت, آپ لوگوں نے پریکٹس کرنی ہے. چلیے 6 چابیاں کر لیں میرے ساتھ. ضلع وہ گمراہ ہوا. یضلو ذلہ, ایک دفعہ پھر ذلہ یضلو ذلہ گمراہ ہو. ضال ڈیش ضلالت علم. اگر 6 چابیاں آپ کو آ گئی تو آگے آسان ہے الحمدللہ. تو اگر آپ کو دلہ کا ٹیبل یاد ہو گیا تو یہ آپ بنا سکتے ہیں. بس تم سب لوگ گمراہ نہ ہو جاؤ حق سے. تو تم سب گمراہ نہ ہو, کہا جا رہا ہے نا کہ نہ ہو تو نہیں ہے نا. تم سب نہ گمراہ ہو تو کیا ہے, چاروں انگلیوں سے یہ کرے. پاس کے لیے تو فا ہو جائے گا نا, فا. اور آگے کیا ہوگا جی کوئی بتا دے, کوئی بتا دے. تزلو لا تزلو لا تزلو تضلو. بس لا تم سب تزلو. گمراہ نہ ہو. لا فلا تضلو تزلوا فلا تضلوا. تضلو بالحق کے حق سے. فلا تضلو بالحق, نہ تم سب گمراہ ہو جاؤ, بس تم سب نہ گمراہ ہو جاؤ سے. اور ولا الضالین تو آپ جانتے ہیں, آپ پڑھ چکے ہیں اس کو سورہ فاتحہ میں. حل هو الضال, کیا وہ گمراہ ہونے والا ہے. عن الطریق, رستے سے. طریق بھی رستے کو کہتے ہیں. کیا وہ رستے سے بھٹک گیا ہے, بھٹک جانے والا ہے. تو کیا کہیں گے, ہاں میں جواب دینا ہے. نعم ہوا, کیا جی ہاں وہ ضال بھٹک جانے والا ہے رستے سے گمراہ ہونے والا ہے. تو دلہ کی طرح ہے خرہ. خرہ وہ گرا. خرہ کا مطلب ہوتا ہے وہ گرا. تو میں 6 چابیاں بتا دیتا ہوں. دلہ یا دلو کی طرح ہی ہے. خرہ یخرو, ٹھیک ہے, آگے کر لیں گے نا. خرہ خرو خررتا خررتو, یہ تو آسان ہے. یخرو یخرون تخرو وہ آسان ہے. تو خرہ وہ گرا. یخرو, ٹھیک ہے, دلہ یا دلو کی طرح. یہ کائنڈلی مائکس بند رکھیں اور 6 چابیاں سن لیں سب لوگ اور میرے ساتھ بولیں.
خرا وہ گرا، یخرو وہ گرتا ہے یا گرے گا، اور خرا جس طرح دلہ تھا، خرا یا اخرر بھی ہو سکتا ہے، ادرب کی طرح اخرر، خرا یا اخرر، خرا، اور خارن ڈیش خرن، خر کا مطلب گرنا۔ چلیے جی 6 چابیاں، خرا، یخرو، خرا، خارن ڈیش خرن، اور خرا کی طرح اخرر بھی آپ کہہ سکتے ہیں، اخرر، اخررو۔ تو یہ آپ نے کمپلیٹ کرنا ہے الحمدللہ، یہ ہمارا مکمل ہوا۔ اپنے 7 ہوم ورک لازمی یاد رکھیے، بہت اہم ہے، اپنا انتخاب یاد رکھیے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے رہیے کہ اللہ ہمیں علم میں زیادتی ہماری فرما، ہمیں نافع علم عطا فرما۔ اپنے ساتھیوں کے لیے دعا کیجیے۔ آخر پر ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اللہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، عمل کرنے، پھیلانے اور یاد کرنے کی توفیق عطا فرما۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ جزاکم اللہ خیر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔